موسم کی رپورٹ کے مطابق ملک کے مختلف علاقوں سے بارش کی اطلاعات، جبکہ بلوچستان کے بعض علاقوں میں موسلادھار بارش ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی۔ اگلے 36 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد سمیت ملک کے تمام بالائی علاقوں میں بارشوں کے علاوہ مری، گلیات، شمالی علاقہ جات، وادی نیلم میں اس دوران شدید برفباری کی پیش گوئی۔ تفصیل کے مطابق بلوچستان کے مختلف علاقوں میں اگلے 24 گھنٹوں میں مزید بارش ہوگی۔ کل بلوچستان میں موسم کافی حد تک صاف ہو جائے گا۔ کراچی سمیت سندھ کی ساحلی پٹی میں، سندھ کے وسطی و بالائی علاقوں میں آج رات اور کل صبح کے وقت کہیں کہیں بارش ہونے کا امکان ہے۔ جنوبی پنجاب میں ڈیرہ غازی خان، ملتان، بہاولپور کے علاقوں میں آج رات اور کچھ علاقوں میں کل صبح کے وقت بارش ہونے کی توقع ہے۔ وادی پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے تمام بالائی علاقوں میں اگلے 24 یا 36 گھنٹوں کے دوران وقفے سے بارش ہوگی۔ اس دوران مالاکنڈ، ہزارہ ڈویژن کے بعض علاقوں میں تیز بارش کا بھی امکان ہے۔ خطہ پوٹوہار کے تمام علاقوں یعنی اٹک، چکوال، راولپنڈی، جہلم میں کل اچھی بارش ہونے کی توقع ہے۔ بالائی پنجاب میں فیصل آباد، لاہور، گجرانوالہ ڈویژن اور سرگودا ڈویژن میں بھی بیشتر علاقوں میں آج رات یا کل دن کے وقت بارش ہونے کا امکان ہے۔ کشمیر کے بعض علاقوں میں تیز، بعض علاقوں میں موسلادھار بارش ہوگی۔ شمالی علاقوں یعنی گلگت بلتستان میں اگلے 2 دن تک موسم صاف ہونے کا کوئی امکان نہیں۔ اس دوران شمالی علاقوں کی وادیوں میں بارش اور بعض علاقوں میں برفباری کا امکان ہے۔ اسلام آباد میں کم سے کم ٹیمپریچر 3 ڈگری سینٹی گریڈ، راولپنڈی میں 4، لاہور میں 7، فیصل آباد میں 6، ملتان میں 8، سکھر میں 9، حیدرآباد میں 11، کراچی میں 14، کوئٹہ میں -2، یہی خان میں 5، پشاور میں 3، گلگت میں -3، چترال میں 1، مری میں کم سے کم -2، مظفر آباد میں 0 اور سری نگر میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ